बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मी को फोत हुए अभी एक ही माह गुजरा था कि अब्बू ने दूसरी शादी के लिए लड़की देखना शुरू कर दी। मगर कोई भी मेरे अब्बू को अपनी बेटी देने को तैयार नहीं था, क्योंकि मेरे अब्बू की उम्र 60 साल थी। वो बिल्कुल बूढ़े नज़र आते थे और ख़ानदान में भी अब्बू को दूसरी शादी पे कोई राज़ी नहीं था। मेरी उम्र तब 14 साल थी। अचानक अब्बू ये कहकर मेरी शादी एक 17 साल की लड़की से करा दी कि घर में किसी औरत का होना ज़रूरी है, घर के काम काज औरत ही ठीक से कर सकती है। मगर हैरत मुझे तब हुई जब शादी की पहली रात मेरे अब्बू मुझे दुल्हन के पास ना जाने दिया और कहा कि तुम अभी छोटे हो। अकेले ही छत पर जाकर सो गया और अब्बू मेरे दुल्हन के पास रहे। मैं समझा कि वो अपने कमरे में सो गए होंगे, मगर अब्बू तो रात होते ही मेरी दुल्हन के पास चले जाते। ये सब मैं अपनी आंखों से देख चुका था। हैरत का झटका तो मुझे तब लगा जब मेरी बीवी भी हामला हुई और अब्बू खुश होकर मुझे कहते, देखो तुम छोटी सी उम्र में बाप बन गए। अब्बू की बात सुनकर मेरे अंदर खून खोलने लगा था। मैं तो अभी तक अपनी बीवी के करीब तक नहीं गया, फिर वो हामला कैसे हो सकती है। एक रात जैसे ही अब्बू मेरी दुल्हन के कमरे में गए, मैं जल्दी से अपनी फुप्पो और मामू जान को बुला लाया। फिर उन लोगों ने जैसे ही कमरा खोला, आगे का मंजर देख के सबके पैरों तले की ज़मीन निकल गई, क्योंकि अब्बू तो मेरी दुल्हन के साथ, मेरा नाम मनीर है। मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी और मेरे बाबा हमेशा उनसे लड़ते रहते थे। मैं सोचता था कि मेरी अम्मी बीमारी चल रही है, फिर भी बाबा इनसे लड़ते रहते हैं। एक दफ़ा यही बात अपनी फूफो से पूछी तो उन्होंने कहा, तुम्हारा बाप बहुत बेशर्म है, इसको ख्याल नहीं है अपनी बीवी का। बीवी बीमार है इसलिए तो इससे लड़ता रहता है। मुझे ये बात कुछ समझ में ना आई और बाबा को अम्मी से करते हुए सुना। वो फिर से झगड़े थे। एक दिन अम्मी रात को सोने गई, पर सुबह उनकी आंख नहीं खुली और वो इस दुनिया से चली गई। अब वो अम्मी से लड़ते। अम्मी की उम्र 40 और बाबा 60 साल के थे। अम्मी को फौत हुए अभी चंद दिन ही गुजरे थे कि एक रोज़ जब मैं घर आया तो सारे रिश्तेदार जमा थे। जब मैं कमरे में बैठा तो मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया। मेरे बाबा की शक्ल ऐसे बनी हुई थी जैसे अम्मी से लड़ते हुए हुआ करती थी। वो गुस्से में नज़र आ रहे थे। मुझे लगा कि कोई गड़बड़ है, इसलिए मैंने कान लगाकर सुनना शुरू कर दिया। फिर फूफू और चाचू की आवाज़ आना शुरू हुई, शर्म करो कमाल, अभी तुम्हारी बीवी को गए हुए एक माह भी नहीं हुई, तुम अब 60 साल के हो गए हो और तुम्हें अपनी शादी की परवाह है। इस उम्र में शादी करके क्या करोगे? कौन सा तुम्हारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको संभालने का बहाना बन जाएगा? बेटा तुम्हारा अपना खुद ख्याल रख सकता है, 2-4 साल तक इसकी शादी हो जाएगी, अपने घर वाला हो जाएगा। तुम चुप करके एक साइड पे बैठ जाओ। तुम्हें तो ये बात भी नहीं करनी चाहिए थी, कम अज़ कम मौका महल तो देख लिया होता। तुम्हारी बीवी भी हमारे ख़ानदान की थी, हम सबके साथ दो रिश्ते थे, इसको बाहर से नहीं लाए थे। इसकी रूह तड़प रही होगी, जब तक वो जिंदा थी तब तक भी तुमने इसका क्या ख्याल किया? मेरे बाबा ने कहा कि खिदमत इसे मेरी करनी चाहिए थी। जवानी में ही बीमार होकर बैठ गई, चारपाई की होकर रह गई। घर के काम भी मैं खुद करता रहा। 7-8 बच्चों की ख्वाहिश थी, मुझे एक बेटा देकर इसको तो बीमारी ने पकड़ लिया। मेरी सारी ज़िंदगी तो बीमार औरतों के साथ गुजर गई, औरत के साथ गुजर गई। मर्द की ज़िंदगी जो बीमार औरत के साथ गुजरती है, वो ज़िंदगी भी कोई ज़िंदगी होती है। सब ने कहा, गुजर ही गई ना, ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं। तुम खुद कह रहे हो कि तुम्हारी ज़िंदगी गुजर गई, अब अपनी आखिरत की तैयारी करो। 60 साल की उम्र में अल्लाह ने 5 साल तक तुम इस दुनिया से चले जाओगी। आजकल तो वैसे भी औसत उम्र कम ही होती है। मेरे बाबा वो बहुत गुस्से में आए। आखिर जाने कैसे मेरे बाबा बड़े आराम से बोले, ठीक है, तुम लोग ठीक कहते हो, मुझे ऐसे नहीं सोचना चाहिए। मैं ये ख्याल अपने दिल से निकाल दूंगा, पैसे जमा करूंगा, हज करने जाऊंगा, अल्लाह की तरफ लग जाऊंगा। सब ने कहा, शुक्र है तुमको इतनी जल्दी समझ आ गई। सब लोग हंसी खुशी खुशगवार माहौल में बातें करते हुए चले गए। और अगले हफ्ते जब मैं घर आया तो मेरे घर में लगे नलके के पास एक लड़की खड़ी थी। बहुत ही प्यारी लड़की थी। हालांकि नलका चलाकर पानी खुद ही पी रही थी। मुझे देखकर थोड़ी सी घबरा गई। मैं बोला, तुम घर में क्या कर रही हो? तो वो शर्मा के भाग गई। मैं हैरान हुआ, कमरे में आया कि बाबा को बताया, ये लड़की कौन है हमारे घर में? तो कमरे के अंदर दो लोग बैठे हुए थे। उन्होंने मुझे देखा, कहा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बच्चा है, यही आपका बेटा है? मेरे बाबा ने कहा, जी जी,
यही बेटा है, और मुझे बताया कि बेटा ये तुम्हारे रिश्ता देखने के लिए आए हैं, मेरे दूर पार के रिश्तेदार हैं, अपनी बेटी को भी साथ लाए हैं। आजकल तो यही चल रहा है, तुम लोग एक दूसरे को देख लो, फिर तुम्हारी शादी करवा देंगे। मैं हैरान रह गया। लोगों के सामने तो मैं कुछ नहीं बोला, और मेरी शादी की उम्र भी नहीं थी। रात होते ही बाबा से कहा, इतनी भी क्या जल्दी है मेरी शादी करवाने की? बाबा ने कहा, तुम्हारी माँ तो इस दुनिया में चलेगी, अब दोनों मर्द हैं इस घर में, हम अच्छे लगते हैं, आटा गूंदते, रोटी पकाते, अपने कपड़े धोते। लड़की आ जाएगी तो काम करेंगे, हम दोनों को साफ़ सुथरे कपड़े मिल जाया करेंगे, खाना मिल जाया करेंगे। इस घर को एक औरत की ज़रूरत है। मैं तो शादी की उम्र गुजार चुका हूँ, अब तेरी ही शादी की उम्र है ना। मैं वैसे ही मासूम था। ये बात तो मुझे ठीक लगी कि घर में कोई औरत होनी चाहिए जो कि खाना वगैरह तो बना सके, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत काम भी करता था, इसलिए घर के काम तो नहीं कर सकता था ना। बाबा फारग थे, इनकी को ज़मीनों से थोड़े बहुत पैसे आ जाते, इन पर गुजारा कर लेते। बाबा ने अपनी सारी ज़िंदगी गुजार दी थी, पर ज़्यादा पैसा नहीं कमाया। अम्मा कभी अच्छी जगह से इलाज भी नहीं करवाया। उन्होंने सारी ज़िंदगी बीमारी में गुजार दी, जबकि इनकी बीमारी कोई ऐसी ख़तरनाक नहीं थी। अगर वक्त पर इलाज हो जाता तो शायद आज वो जिंदा होती। बाबा ने मुझे मना ही लिया। उन्होंने ये भी कहा कि तेरी शादी मैंने ही करवानी है और किसी ने नहीं। लड़की तो देख चुके हैं, लड़की बहुत प्यारी थी, उसका नाम सलमा था। वाकई वो बहुत खूबसूरत थी। वो मुझ में उम्र से बड़ी थी। बाबा की बात मैंने मान ली। कहते हैं कि जब निकाह हो जाता है तो अल्लाह पाक दिल में मोहब्बत डाल ही देते हैं। लेकिन मुझे तो ऐसे देखते ही वो लड़की बहुत अच्छी लगती थी। मैं अभी 14 साल का था, वो कम से कम 17 साल की थी। बाबा मुझे कहने लगे, जल्दी शादी हो जाएगी ना तो तेरे बच्चे तेरे साथ बड़े होंगे और तू बूढ़ा भी नहीं लगेगा। मुझे देख, मेरी शादी बहुत देर से हुई थी और अब मैं कितना बूढ़ा लगता हूँ, जबकि तू अभी इतना छोटा सा है। बाप ने मेरी शादी सलमा से करवा दी। रिश्तेदारों ने भी इसके बारे में कोई बात नहीं की, तो बाबा ने बहाना बना दिया कि घर में कोई औरत तो होनी चाहिए ना। तो क्या करें, हमें तो घर का कोई काम भी नहीं करने करके देता। या तो तुम लोग आके हमारी मदद करो, हमारे खाने पीने का इंतजाम करो। लेकिन इस बात पे कोई राज़ी नहीं था, इसलिए रिश्तेदार भी साइड पे हो गए, क्योंकि वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। मेरी शादी होगी। मुझे सलमा अच्छी लगती थी, लेकिन मेरे दिल में इसके लिए वो वाले जज्बात नहीं थे जो कि होने चाहिए थे, क्योंकि इस वक्त मुझे इन सारी बातों को पता नहीं था। बाबा ने मुझे कुछ समझाया भी नहीं था कि वो तुम्हारी बीवी है और तुम इसको किस तरह से रखोगे। मुझे शादी की पहली रात ही कहा कि तुम अपने कमरे में सुकून से सो जाओ, वो तुम्हारी अम्मी के कमरे में सो जाएगी और मैं सहन में चारपाई डाल कर सो जाऊंगा। तब मैंने कहा कि दूल्हा दुल्हन तो एक ही कमरे में सोते हैं। तो मेरे बाबा ने कहा, तू बड़ा चालाक है, मैं तो तुझे बच्चा ही समझता था। बात तो ठीक है, दोनों ही कमरे में सोते हैं, लेकिन अभी तेरी उम्र बहुत कम है और वो भी बहुत घबराई हुई है। तू छत पर जाकर सो जा, कुछ दिन के बाद तू दुल्हन के कमरे में चला जाना। मैं भी समझ गया और छत पर जाकर सो गया। मैं स्कूल में पढ़ता था और शाम के टाइम एक मैकेनिक के पास भी अब्बू ने बिठाया हुआ था कि वहाँ पर काम क्या करो तो कुछ पैसे भी बन जाएंगे। स्कूल मेरा गवर्नमेंट का था, वहाँ पैसे नहीं लगते थे। अब्बा ने तो वैसे ही कोई जिम्मेदारी पूरी नहीं की थी, उनको मेरी पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ये तो मेरी अम्मी थी कि बच्चों को कुछ पढ़ा लो ताकि कल को इसकी नौकरी लग जाएगी, वरना ये भी तुम्हारी तरह बन जाएगा। सुबह आँख खुली तो मेरी बीवी आटा गूंद रही थी। मैंने इसे कहा, कैसी हो? उसने कहा, मैं ठीक हूँ। वो अपने काम में लगी रही। उसके बाद उसने मुझे नाश्ता बना दिया। मैंने कहा कि मुझे अंडा बना दो, लेकिन अंडे के ऊपर से जर्दी थोड़ी कच्ची रखना। तो कहने लगी कि तुम तो बच्चों की तरह नखरे करते हो। वो मेरी बीवी थी। मैंने इसे कुछ ना कहा, बस मैं नाश्ता करके स्कूल को चला गया। लेकिन मैं ये नहीं कहा कि मैं स्कूल जा रहा हूँ। मैंने कहा कि रात को आते हुए देर हो जाएगी। उसने कहा कि बताने की कोई ज़रूरत नहीं, जितनी मर्ज़ी देर हो जाए, आओ, अब कोई प्रॉब्लम नहीं। अगले दिन बाबा के हाथ में अम्मी के जेवर जो कि 2 4 ही थे, कहने लगे कि इनको बेचने जा रहा हूँ, घर में छोटी सी दुकान बना लूँगा। मैंने कहा, क्या ज़रूरत है, घर का निज़ाम तो चल रहा है, गंदम हमारी ज़मीनों से आती है, मुर्गियाँ हमने घर में रखी हुई हैं, दूध हमें सस्ता मिलता है। बाबा ने कहा कि नहीं, आजकल खर्चे बहुत बढ़ गए हैं, घर में एक से ज़्यादा अफराद कमाएं तो तब जाके गुजारा होता है, इसलिए मुझे ये बेचने पड़े।
بابا نے زیور بیچ دیا اور گھر کی بیٹھک میں ہی گولیوں ٹافی کی دکان بنا کے بیٹھ گیا۔ وہ سارا دن گھر میں ہی رہتا اور میری بیوی بھی عجیب تھی۔ جب میں اسکول سے آتا میری بیوی ابا کے کمرے میں ہی ہوتی۔ جب پوچھتا تو کہتی کہ میں کمرہ صاف کر رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا میری سوچ بدلی تھی یا نہیں، لیکن وہ میری بیوی تھی، اس لیے اسے دیکھ کر مجھے خوشی ہوتی تھی۔ اور رات کو بابا ہم کو ایک ساتھ سونے بھی نہیں دیتے اور دن میں وہ کام میں لگی رہتی۔ جب میں اسے کوئی بات کرنے کی کوشش کرتا تو وہ مجھے کسی بچی کی طرح دھتکار دیتی۔ کچھ دن تو ایسے گزر گئے۔ ایک دن میں گھر آیا تو میرے بابا اور میری بیوی دونوں گھر پر نہیں تھے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ کہاں گئے، اس لیے ان کا انتظار کرنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے تو بہت ہی خوش ہنستے کھیلتے واپس آئے تھے۔ میں نے کہا کہاں گئے تھے آپ لوگ؟ بابا نے کہا تم تو اس کو کہیں لے کر نہیں جاتے ہو، گھر میں ہی بیٹھی بور ہوتی رہتی، اس لیے اس کو بازار لے کے گیا تھا، اس نے گھر کا سامان بھی لینا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میری بیوی کے ہاتھ میں سودا تو تھا ہی نہ، مگر ایک شاپو ضرور تھا۔ جب وہ کمرے میں گئی تو میں بھی کمرے میں چلا گیا۔ میرے بابا نے کہا تم کہاں جا رہے ہو؟ تو میں نے کہا کیا میں اپنی بیوی سے بات بھی نہیں کر سکتا؟ اتنا بول کر میں بیوی کے کمرے میں چلا گیا۔ تو جاتے ہوئے میں نے دیکھا بابا کی شکل ایسے نکلی ہوئی تھی جیسے پتہ نہیں میں نے اعلان جنگ کر دیا ہو۔ میں نے اپنی بیوی کے ہاتھ سے وہ شاپر لیا جو وہ مجھے دکھا نہیں رہی تھی۔ میں نے دیکھا تو اس کے اندر اس کی اپنی چیزیں تھیں، جیسے کہ میک اپ وغیرہ۔ میں نے اسے کہا کہ تم کو یہ ساری چیزیں چاہیے تھی تو تم مجھے بتا دیتی، میں تمہارا شوہر ہوں، تمہاری چیزیں لا سکتا ہوں۔ تو وہ بولی تمہارے پاس اتنے پیسے کہاں ہوتے ہیں؟ اس لیے میں نے انکل کو کہہ دیا۔ تو کون سا غلط کیا؟ وہ بھی اس گھر میں رہتے ہیں۔ میں نے کہا ہاں ہاں، وہ تمہارے باپ جیسے ہیں، ان کو انکل کیوں کہتی ہو؟ بابا ہی کہا کرو، ان کی بھی کون سی کوئی بیٹی ہے، اس لیے ان کو اچھا لگے گا۔ میری بیوی نے کہا کیا میں ان کو بابا کہا کروں؟ میں نے کہا ہاں کیوں نہیں، تم ان کو بابا کہہ سکتی ہو۔ تو بولو ٹھیک ہے کہہ دوں گی، مجھے کیا مسئلہ، لیکن زیادہ دیر میرے کمرے میں نہیں رہو، جب انہوں نے منع کیا ہے تو اچھا نہیں لگتا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے میرے لیے کھانا لگاؤ۔ اور جب رات ہوئی تو مجھے میری بیوی کے لڑنے کی آواز آ رہی تھی۔ پہلے تو مجھے لگا کہ میں خواب دیکھ رہا ہوں، یہ آواز پتہ نہیں کس کی ہے۔ پھر میری آنکھ کھلی تو واضح آوازیں آ رہی تھیں اور یہ آواز میری بیوی کی ہی تھی۔ وہ کسی سے جھگڑ کر بات کر رہی تھی، جیسے میرے باپ میری ماں سے جھگڑا کرتا تھا۔ وہ سوچنے لگا اس ٹائم میری بیوی کس سے لڑائی کر رہی تھی، گھر میں تو میرے سوا صرف بابا ہی ہیں، بابا سے بدتمیزی تو نہیں کر سکتی۔ مگر جیسے اس کمرے کی طرف گیا تو دیکھ کے حیران رہ گیا کہ وہ کمرے میں تھی ہی نہیں۔ تھوڑی دیر بعد کچن سے آئی۔ میں نے کہا وہاں کیا کر رہی تھی اور کس کے ساتھ لڑ رہی تھی؟ کہنے لگی کوئی بھی نہیں تھا، کچھ نہیں ہوا، اور پھر کمرے میں سو گئی اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ میں حیران رہ گیا، وہ مجھ سے نظر ہی نہیں ملا رہی تھی۔ خیر وقت گزرنے لگا۔ امی کے جانے کے بعد ویسے تو بابا بہت دکھی رہنا چاہتے تھے، لیکن وہ بہت خوش رہتے تھے۔ آہستہ آہستہ بھی پریشان ہونے لگا کہ بیوی میری ہے اور مجھے اس کے پاس جانے کی اجازت نہیں، کیونکہ میری عمر بڑھ رہی تھی اور میں اس طرح کی چیزوں کو سمجھ رہا تھا۔ اور بابا کا یہی کہنا ہے کہ ابھی تم لوگ بہت چھوٹے ہو۔ میں نے اپنے بابا سے کہا اگر میں چھوٹا ہوں تو میری شادی کیوں کروائی؟ بابا نے مجھے بڑی باتیں سنائی اور کہا آج کل تو بچوں کو بچہ سمجھنا ہی نہیں چاہیے، وقت سے پہلے جوان ہو جاتے ہیں، شرم آنی چاہیے تمہیں۔ تمہاری شادی اس لیے کروائی ہے کہ گھر میں کوئی عورت آ جائے اور کتنے اچھے طریقے سے گھر کو سنبھال رہی ہے، تجھ سے تو سالن تک نہیں بنتا، تو روٹیاں تو کہاں سے بنانی تھی؟ بازار کے کھانے کھا کھا کے ہم دونوں کے معدے میں السر ہو جاتا۔ تجھے تو میری سمجھ نہیں آتی، ابھی تو بچہ ہے نا۔ میری بیوی بھی تھی تو میری بیوی، لیکن اس میں بیوی والی کوئی حرکت نہیں تھی۔ مجھے تو میرے بابا نے منع کیا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم میاں بیوی نہیں تھے۔ ہم مل کر بھی کبھی کوئی بات کر سکتے تھے، چھپ کر کہیں مل تو سکتے تھے، ویسے بھی ہم ایک دوسرے کے نکاح میں تھے۔ اس طرح تو محبت بڑھتی ہے اور رشتے میں خوبصورتی آتی ہے۔ چوری چوری ملنے کا مزہ بھی کچھ اور ہی ہوتا ہے۔ پھر وہ بھی آپ نے اپنی بیوی سے ملنا ہو تو اس میں کوئی غلط بات تو تھی ہی نہیں۔ میرے دوست مجھ پر رش کرتے تھے کہ اتنی سی عمر میں اتنی پیاری بیوی مل گئی، اور یہ بھی کہتے تھے کہ وہ تجھ سے کافی بڑی ہے، جلدی بوڑھی ہو جائے گی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، عورت بھی تو بڑی عمر کے مردوں سے شادی کرتی ہے، تو پھر کیا ہو جاتا ہے، شادی میری ہوئی ہے، لیکن خوشیاں بابا کو چڑھی تھیں۔ ایک بار میری پھپھو نے میرے بابا کو کہہ ہی دیا کہ بہو کو پا کر بڑا ہی خوش ہو گیا ہے۔ میں نے بابا کی طرف دیکھا تو بابا
سر جھکائے شرما رہے تھے۔ پھپھو نے کہا اب جلدی سے کوئی پوتا پوتی آ جائے نا تو اس گھر میں رونق ہو جائے۔ بابا کہنے لگے انشاءاللہ ضرور ایسا ہوگا۔ جب کہ دل میں نے سوچا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ مجھے چیزوں کی سمجھ آ رہی تھی۔ میری بیوی پورا دن میری آنکھوں کے سامنے نہیں رہتی تھی۔ رات میں بھی جب میں آتا تو وہ میرے بابا کے کمرے میں ہوتی، میں پوچھتا تو کہتی صفائی کر رہی تھی۔ بابا بھی بڑا خوش تھے۔ ایک دن تو مجھے شک ہی پڑ گیا کہ شادی میری ہوئی ہے اور خدمت بابا جی کروا رہے تھے۔ اپنی پسند کے کھانے بنواتے، میری بیوی ان کے پاؤں دباتی رہتی۔ ایک دن میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ میرے پاؤں دبا دو، تو کہنے لگی میں تمہارے پاؤں کیوں دباؤں؟ تو میں نے کہا اگر میرے پاؤں دبا دو گی تو کیا ہوگا؟ تو کہنے لگی نہیں، بابا نے منع کیا۔ میں نے کہا انہوں نے میرے کمرے میں جانے سے منع کیا ہے، میں تو صحن میں چارپائی پہ بیٹھا ہوں، تھوڑی دیر پاؤں دبا دو گی تو اس میں کیا برا ہوگا؟ اس میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی معیوب کوئی بات نہیں۔ لیکن وہ یہ کام نہیں کر پا رہی تھی۔ جب میں نے اس پر دباؤ ڈالا کہ چپ چاپ میرے پاؤں دباؤ تو اس کو تھوڑا سا غصہ آنے لگا، پھر آس پاس دیکھنے لگی۔ میں نے کہا بیوی ہو میری، کوئی غیر تو نہیں؟ اور اس کے بعد وہ کچھ لاجواب سی ہوگی اور میرے پاؤں دبانے کے لیے بیٹھ گئی۔ لیکن ابھی 2 منٹ ہی ہوئے تھے کہ بابا گھر میں داخل ہو گئے اور میری بیوی نے میرے پاؤں چھوڑ دیے، ایک طرف کھڑی ہوگی اور میرے بابا سے ایسے ڈر رہی تھی جیسے بابا ان کی جان نکالنے کے لیے آئے ہوئے۔ میں نے کہا کھڑی کیوں ہوگی ہو، تم بیٹھ جاؤ۔ تو وہ دوبارہ سے بیٹھ گئی، لیکن دیکھ بابا کی طرف رہی تھی، جیسے آنکھوں میں کہہ رہی ہو کہ مجھے بچا لیں۔ میں نے بابا کو کہا کہ آپ اس طرح کیوں اس کو دیکھ رہے ہیں؟ یہ میری بیوی ہے، میں اس کے پاؤں دبوا رہا ہوں اسے، کیا ہو گیا؟ امی بھی تو آپ کے پاؤں دبایا کرتی تھی۔ تو بابا نے کہا مریم کی بات اور تھی، اور اس میں تم اپنے پاؤں نہیں دبوا سکتے، اچھا نہیں لگتا، بڑی ہے تم سے۔ میں بچہ تو ضرور تھا لیکن اب اتنا بھی بچہ نہیں تھا۔ میں نے کہا بیوی اگر عمر میں بڑی بھی ہو تو شوہر کے رتبے سے چھوٹی ہوتی ہے، اس لیے ایسی کوئی بات نہیں۔ اور امی بھی تو آپ سے چھوٹی تھیں، آپ امی سے بڑے تھے، تو پھر آپ نے کیوں امی پر شفقت نہیں کی؟ بابا نے کہا زبان بہت چلتی ہے تمہاری، تجھے تو میں سیدھا کر کے رکھ دوں گا۔ میں نے کہا میں اب شادی شدہ ہوں، آپ کا بچہ نہیں ہوں، آپ مجھے میری بیوی کے سامنے اس طرح سے چلاک نہیں سکتے۔ انہوں نے کہا پہلے شادی کے لائق تو ہو جائے۔ مجھے بڑا غصہ ہے، میرے بابا سے لڑائی ہوگی، پھر کچھ گڑبڑ سی لگ رہی تھی کیونکہ جب سے بابا سے لڑائی تھی میری بیوی نے اس دن سے میرے ساتھ کوئی بات نہیں کی اور بابا کے لیے چائے بنا کر پھر ان کے کمرے میں چلی گئی اور آدھے گھنٹے بعد آئی۔ اگلے روز بابا اور میری بیوی بازار گئے تھے، واپس آئے تو بہت خوش تھے۔ بابا نے مجھے بلایا اور کہا دیکھو بیٹا تم باپ بننے والے ہو۔ یہ بات سن کر تو میرا خون کھولنے لگا۔ میں تو اپنی بیوی کے قریب نہیں گیا تھا تو باپ کیسے بن سکتا؟ دل چاہ رہا تھا کہ دونوں کو ختم کر دوں، مگر غصے میں گھر سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن میری بیوی بابا کے کمرے سے نکلی تو میں نے بابا کے کمرے میں چلا گیا۔ بابا گھر پہ تو نہیں تھے لیکن ان کے کمرے میں چیزوں کو دیکھنے لگا اور پھر مجھے کچھ ایسا ملا کہ میں حیران رہ گیا۔ میرے قدموں تلے زمین نکل گئی اور ساری کہانی میرے سامنے آ گیا ہوگی۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے کہ میرے اپنے ہی باپ نے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ جو چیزیں مجھے ملی تھی اس وقت میرے ہاتھ میں تھی۔ جب میں باہر آیا تو میری بیوی صحن میں جھاڑو مار رہی تھی۔ میں نے اسے حیران ہو کر دیکھا تو اس نے میری طرف دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ میں چاچا کے گھر چلا گیا اور ان کو جا کے ساری بات بتا دی۔ انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیے اور میں نے بری طرح رونا شروع کر دیا۔ میں نے کہا کہ میرا کیا قصور تھا، کیونکہ جو چیز مجھے بابا کے کمرے سے ملی تھی وہ کچھ اور نہیں بلکہ ان کا نکاح نامہ تھا، جس میں دلہن کی جگہ میری بیوی سلمیٰ کا نام لکھا ہوا تھا لیکن دولہے کی جگہ میرے بابا کا نام۔ ان لوگوں نے نکاح کیا اور میرا نکاح نقلی تھا۔ میری بیوی سلمیٰ نہیں تھی، وہ میرے بابا کی بیوی تھی۔ بابا نے اس سے شادی کی تھی کیونکہ بابا امی کے جانے کے بعد 1 دن بعد ہی شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن جب رشتہ داروں نے ان کو باتیں کیں اور ان کو شرم دلائی تو انہوں نے مجھے استعمال کیا۔ لوگوں کو یہ کہا کہ یہ میری بیوی ہے جبکہ انہوں نے خود اس لڑکی کے ساتھ نکاح کیا ہوا تھا۔ سلمیٰ ان کی بیوی تھی، میری بیوی نہیں تھی، تبھی تو مجھے ان کے کمرے میں جانے تک نہیں دیا جاتا تھا۔ وہ لڑکی بھی ان کے ساتھ خوش تھی کیونکہ میرے بابا اسے کہیں اور سے نہیں لائے تھے بلکہ سڑک سے ہی پکڑ کر لائے تھے۔ شاید وہ پہلے سے ہی اسی طرح کے کام کیا کرتی تھی۔ میرے رشتہ داروں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیے اور کہا کہ اب تم واپس نہیں جاؤ گے۔ میں بھی اپنے بابا کے پاس نہیں جانا چاہتا تھا۔ میں اپنے چاچو کے ساتھ
رہنے لگا۔ چاچو نے کہا کہ تم کوئی کام نہیں کرو گے، اپنی پڑھائی پر دھیان دو۔ میں نے میٹرک کر لیا اور میٹرک کے بعد پرائیویٹ ایف اے بھی کر لیا اور اس کے بعد میری نوکری لگی۔ سلمیٰ بابا کا سب کچھ لوٹ لاٹ کے بھاگی اور اب میرے بابا اکیلے ہی رہتے ہیں۔ سنا ہے وہ بہت بیمار ہے، مگر مجھے ان سے بہت نفرت ہے، ان کے پاس نہیں جانا چاہتا۔ انہوں نے میری کوئی خبر نہیں لی۔ میرے چاچو کہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی سے تمہاری شادی کروں گا، وہ بہت ہی اچھی لڑکی ہے، وہ بھی مجھے پسند کرتی ہے۔ بابا اب لوگوں کو کہتے پھرتے تھے کہ میرا بیٹا منحوس ہے، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، پر لوگ سب جانتے تھے کہ کون غلط اور کون ٹھیک ہے، مگر ان کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتے تھے۔ بس میں اپنی زندگی گزار رہا ہوں، اللہ پاک مجھے کامیاب دے تاکہ میں کچھ بن سکوں۔